أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كما أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی آپ احباب کے سامنے محترم قاری محمد خالد محمود صاحب نے آیات کریمہ تلاوت فرمائی. سورہ البقرہ کی آیت نمبر 183 اور 184 کی تلاوت کی گئی.
اب اس تلاوت کا اردو اور انگلش ترجمہ آپ کی نظر کیا جائے گا۔ تلاوت کا اردو ترجمہ مولانا محمد ابراہیم جوناگڑی، جو کہ ایک معروف انڈین اور یو کے عالم دین اور ترجمہ قرآن کرنے والے ہیں، ان کے ترجمے سے لیا گیا اردو ترجمہ پیش کیا جائے گا۔ اے ایمان والو، تم پر روزے رکھنا فرض کیا گیا جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے، تاکہ تم تقوی اختیار کرو۔ گنتی کے چند دن ہیں، لیکن تم میں سے جو شخص بیمار ہو یا سفر میں ہو تو وہ اور دنوں میں گنتی پورا کرے، اور اس کی طاقت رکھنے والے فدیہ میں ایک مسکین کو کھانا کھلا دے۔ پھر جو شخص نیکی میں سبقت کرے وہ اس کے لیے بہتر ہے، لیکن تمہارے حق میں بہتر کام روزے رکھنا ہی ہے اگر تم باعلم۔ صدق اللہ العظیم۔ This English translation is taken from translation done by Abdullah Yusuf Ali, who is the author of the most popular Holy Quran translation in the English language. He was a highly educated and accomplished gentleman of his time. Al-Baqarah 183-184. O you who believe, fasting is prescribed to you as it was prescribed to those before you, that you may learn self-restraint. Fasting for a fixed number of days, but if any of you is ill or on a journey, the prescribed number should be made up from those days. For those who can do it with hardship is a ransom, the feeding of one that is indigent. But he that will give more of his own free will, it is better for him, and it is better for you that you fast, if you only knew. Sadaqallahul Azim. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شیرو ٹیکنالوجیز کی رمضان ٹرانسمیشن میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے حدیث مبارکہ، اس کا اردو اور انگریزی ترجمہ۔ رمضان کے بابرکت مہینے کے بالکل شروع میں ایک مختصر حدیث مبارکہ، جو کہ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مثل مصطفیٰ سا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مثل مصطفیٰ سا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ میرے دامن طلب کو ہے انہیں کے در سے نسبت، کسی اور در سے رشتہ کسی اور در سے رشتہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور در سے رشتہ کبھی تھا
نہ ہے نہ ہوگا کوئی مثل مصطفیٰ سا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کسی وہم نے صدا دی کسی وہم نے صدا دی کوئی آپ کا مماثل کسی وہم نے صدا دی کوئی آپ کا مماثل تو یقین پکار اٹھا تو یقین پکار اٹھا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا تو یقین پکار اٹھا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا تیرے خلق پر ہے نازا ہوا خود بھی دست قدرت تیرے خلق پر ہے نازا ہوا خود بھی دست قدرت کوئی شاہکار ایسا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کوئی شاہکار ایسا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کوئی مثل مصطفیٰ سا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ